بسم الله الرحمن الرحیم ہمارا ڈیر 58 کے ساتھ ایک چپوس ہے تو وہاں پہ ہم نے اپنے نقبندی کیے فرمان اور زیر قیادت جناب 20-20 سائی خدر اور اسے چوڑی رہے جناب اور گروسیب لیگروسیب کے حکم پر وہاں پہ نقبندی کیے تو اسے جیس ملخان سٹی کی طرف سے ایک ڈالا 40-75 آ رہے تھے اس میں 3 موٹر سکر تھے دو مسلمان اس نے پکڑ کر یہ تلاشی انٹروگیٹ کیے تو یہ بتا رہے کہ ہمیں 3 موٹر سیکل ارباب نامی شخص سے چیچی مطنی سے 330,000 روپے پر خریدے اور ہم یہ جوک جا رہے تھے تو مزمن نے اس سیکیورٹیرا نے انٹروگیٹ کر کے مزید انکشاف کیا کہ ہم وہاں پہ چوری کیے تو ہم نے پرچہ دیے اور مقامی پولیس کو بھی اطلاع دی ابھی موٹر سیکل قبضہ پولیس سے مزید انکشاف جاری ہے